क्रिश्चियनों के लिए ये एक नई जिंदगी, नई बशारत का दिन है। क्रिश्चियन कम्युनिटी जो है वो किस तरह से सेलिब्रेट करती है? असल मकसद क्रिसमस मनाने का ये है कि हम दूसरों की मदद करें। एक आम इंसान की पैदाइश में और यीशु मसीह की पैदाइश में क्या फ़र्क है? फरिश्तों ने आकर ये पैगाम दिया है मुकद्दसा मरियम को कि वो एक बच्चे को पैदा करेंगे। नाज़रीन, जैसे कि आपको मालूम है हमने सेलिब्रेशन भी की है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाब बानी पाकिस्तान का आज बर्थडे है, जो कि पाकिस्तान भर में और पाकिस्तान से बाहर जो उनके चाहने वाले हैं, अकीदतमंद हैं, वो उनका बर्थडे बड़े जोश व खरोश से मना रहे हैं और याद कर रहे हैं उनको। और इसके अलावा एक अहम इम्पॉर्टेंट इवेंट, हम इसको कैसे मिस कर सकते हैं? हम कैसे मिस कर सकते हैं, बल्कि हमारी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है वो कैसे मिस कर सकती है? तो जनाब, आज दुनिया भर में क्रिसमस मनाई जा रही है और इसके अलावा पाकिस्तान में भी उसकी सेलिब्रेशन जारी है। जहाँ जहाँ हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी मौजूद है वो भरपूर तरीके से जोश जज्बे से इसको मना रहे हैं, और पाकिस्तान की जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो भी इसमें पूरा शरीक है। और हम भी क्रिसमस के हवाले से जो खुशियाँ हैं क्रिश्चियन कम्युनिटी, वो उसमें हम पूरे साथ हैं। तो आज जो मैं लेके आई हूँ, मेरे साथ मौजूद हैं, क्रिश्चियन कम्युनिटी से ताल्लुक़ है। सबसे पहले मेरे जो मेहमान हैं वो हैं फादर इफ्तिखार मून ओपी साहब। वेलकम करती हूँ मैं आपको अपने प्रोग्राम में। और इसके अलावा क्रिश्चियन कम्युनिटी के सीनियर सिटीजन जो हैं अमीन जवेद साहब, ये भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। मैं आपको भी वेलकम कहती हूँ। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो क्रिसमस की खुशियाँ। और इफ्तिखार साहब, मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि आज पूरी दुनिया में क्रिसमस बड़े जोश जज्बे से मनाया जा रहा है, लेकिन इसका जो ख़ास तौर पे मकसद है, इसका जो पैगाम है, जो कि मोस्टली लोग नहीं जानते, वो क्या है? ज़रा इस पे आप रोशनी फरमाएं। थैंक यू वेरी मच। आपको भी क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक हो, और NHD न्यूज़ वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने क्रिसमस के पैगाम के लिए आज अपने चैनल पर इनवाइट किया है। और उसके साथ ही मैं अहले वतन को कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाब का यौम वलादत जो कि उसकी मुबारकबाद पेश करता हूँ। अहले वतन को भी और पूरी दुनिया को अल-मसीह खुदावंद यीशु मसीह की यौम वलादत, जो एक सिग्निफिकेंट है, एक दुनिया से अलग थलग वलादत है, उसकी ढेरों खुशियाँ और मुबारकबादी सबसे शेयर करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। आपके सवाल की तरफ आते हैं। क्रिसमस बुनियादी तौर पर मसीह खुदावंद मरियम का बेटा कलमतुल्लाह, खुदा के कलमे की यौम वलादत का दिन है। और क्रिश्चियनों के लिए ये एक नई ज़िंदगी, नई बशारत का दिन है, क्योंकि इसमें जो बुनियादी सच्चाई हासिल है वो कलमा खुदा को हासिल है। कलमा खुदा मुजस्सम होकर हमारे लिए आया बनीनो इंसान के लिए। दो पहलू, जिस तरह कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाब पाकिस्तान के बासियों के लिए नजात दहिंदा साबित हुआ, इसी तरह मसीह खुदावन जो कि है वो बनीनो इंसान के लिए, बगैर किसी नस्ल के, बगैर किसी मजहबी तफरके के, बनीनो इंसान के गुनाहों की मुआफ़ी के लिए और हमेशा की ज़िंदगी के लिए कलमा खुदा जो कि अब मुजस्सम होता है। ये एक बहुत बड़ा भेद है। बुनियादी और हकीकी सच्चाई जो हासिल है वो कलमा खुदा के मुजस्सम होने को है, जो इनकार की हद अमकान से बाहर है, और इसको तस्लीम करना पड़ता है। अलहामी किताबें जो कि हैं वो इसके बारे में पेशनगोइयाँ देती हैं। और इसकी पैदाइश जो कि है वो एक मरहले में नहीं है। हज़ारों साल पहले अंबिया हजरात ने, जिसमें इशाया आता है, वो कहता है कंवारी हामला होगी। ये एक नुक्ता है, एक कंवारी हामला होगी, उससे बेटा जनेगी और उसका नाम वो इमैनुएल रखेगी। फिर वो कहता है यस्सी के तने से, दाऊद के कबीले से वो पैदा होगा, जो बनीनो इंसान के लिए खुशी, अमन और सलामती का शहजादा होगा। और जब पैदाइश होती है तो मुकद्दसा मरियम के पास जब्राइल फ़रिश्ता आता है, जो खुदा का सबसे बड़ा फ़रिश्ता है, जो हमा वक्त खुदा की हजूरी में मौजूद रहता है, ताकि खुदा का पैगाम जो कि है वो बनीनो इंसान की तरफ लेकर जाए। तो वो आकर मुकद्दसा मरियम को सलाम पेश करता है और उसे ये पैगाम देता है कि तू एक बेटे को जन्म देगी और वो हक ताला की कुदरत से होगा। वो कहती मैं, ये कैसे मुमकिन है जबकि मैं मर्द से नावाकिफ़ हूँ, लेकिन फरिश्ता उस पर वाज़े करता है कि वो हक ताला की कुदरत से होगा और वो बनीनो इंसान के लिए नजात दहिंदा होगा। और वो बच्चा जो कि है वो कपड़े में लिपटा होगा और चरनी में पड़ा होगा। ये
فرشتے نے اس کے بعد گڈریوں کو خوشخبری دی تھی. تو لہٰذا کرسمس جو کہ ہے یہ ایک گڈ نیوز ہے, ایک خوشخبری ہے, گڈ نیوز آف سالویشن, گڈ نیوز آف پیس, گڈ نیوز آف ہوپ, گڈ نیوز آف ہوپ اینڈ گڈ نیوز آف ہیومن بینگ, کہ ہم سب اس دھرتی پر اکٹھے مل کر امن کے لیے کام کریں. کیونکہ جب پیدائش ہوئی تو لکھا ہے کلام اقدس میں کہ فرشتوں نے یہ مل کر گایا کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو اور زمین پر نیک ارادے, گڈ ول کے لوگوں کے لیے امن اور سلامتی ہو. تو کرسمس کا پیغام یہی ہے کہ ہم نے اپنی اس دنیا کو خوشی, خرمی, امن اور سلامتی کا گہوارہ بنانا ہے. اور بینگ پاکستانی کرسچن ہم پر یہ عائد ہوتا ہے کہ ہم پاکستان کے اندر اس کی بقا, اس کی سلامتی کے لیے جو کہ ہے وہ امن پر کام کریں, کیونکہ اس دور میں ہمیں پاکستان میں امن اور سلامتی کو قائم کرنا بہت بڑا ٹاسک ہے. پاکستان کے لیے بھی اہمیت کا حامل ہے. امین صاحب آپ بتائیے, آپ اس گڈ نیوز کو کیسے منا رہے ہیں آج کے دن؟ کرسچن کمیونٹی جو ہے وہ کس طرح سے سیلیبریٹ کرتی ہے کرسمس کو؟ تھینک یو بیٹا. ہم ہر سال اپنے خداوند یسوع مسیح کا جنم دن مناتے ہیں. تو اس کا اصل مقصد کرسمس منانے کا یہ ہے کہ ہم دوسروں کی مدد کریں. ہم مل جل کر دوسروں کو افورڈ کرتے ہیں جو کپڑے نہیں بنا سکتے یا راشن افورڈ نہیں کر سکتے. صحیح. اپنے لیے تو سب کرتے ہیں, ہم ان بہن بھائیوں کے لیے بھی ان کی بھی مدد کریں جو افورڈ نہیں افورڈ کر سکتے, کوئی کھانا وغیرہ افورڈ نہیں کر سکتے. تو ہم ان کے لیے کھانا مہیا کرتے ہیں, ان کے لیے کپڑے مہیا کرتے ہیں, تاکہ سب لوگ مل جل کر خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کا دن, جو ہمارے لیے صلح سلامتی کا شہزادہ ہے خداوند یسوع مسیح, اس کا جنم دن ہم منا سکیں. صحیح ہو گیا. میں آپ کی طرف آؤں گی افتخار صاحب. اب ہمیں بتائیے کہ ایک عام انسان کی پیدائش میں اور یسوع مسیح کی پیدائش میں کیا فرق ہے اور کس طرح ہم اس میں ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں؟ جی, مسیح خداوند کی پیدائش ایک یونیک پیدائش ہے, یہ ایک معجزاتی پیدائش ہے, یہ ایک بے نظیر اور لاسانی پیدائش ہے. بالکل. یہ ایک وقت کی نہیں ہے, اس کی ہزاروں سال پہلے جو کہ انبیاء کی معرفت اس کی پیشن گوئیاں دی گئی ہیں. عیسائیہ نبی سے لے کر ملاکی نبی تک کلام مقدس جو کہ ہے ان پیشن گوئیوں سے بھرا پڑا ہے, اور پھر یہی انبیاء کی پیشن گوئیاں اور ان کی نبوتیں جو کہ وہ کمال کو پہنچتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس پیدائش کے بارے میں پہلے سے نبیوں نے پیشن گوئیاں کر دی تھیں, اس حوالے سے یہ پیدائش یونیک ہے. دوسرے نمبر پر مقدسہ مریم کو سب سے پہلے پیدائش کا, اس کے بیٹے کی پیدائش کا پیغام دینے والا فرشتہ ہے, جبرائیل فرشتہ ہے. اور جبرائیل فرشتے کا پیغام جو کہ ہے وہ خدا تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے, کیونکہ وہ اس کے حضور میں ہمتن گوش ہو کر کھڑا رہتا ہے کہ جب بھی وہ پیغام دے فوراً بنین و انسان کی طرف پہنچا دیا جائے. تو فرشتوں نے آ کر یہ پیغام دیا ہے مقدسہ مریم کو کہ وہ ایک بچے کو پیدا کرے گا جو حق تعالیٰ کی قدرت سے ہوگا. پھر یہی فرشتہ جو کہ ہے وہ گڈریوں کے پاس جاتا ہے, چرواہوں کے پاس جاتا ہے, اور چرواہے اس مخلوق کو دیکھ کر ڈر جاتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ ڈرو مت, میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے اور وہ مسیح خداوند ہے. اور پھر ان کو اس نے نشانی بتائی کہ جب تم اس کو ملنے جاؤ گے, جب تم اس کا دیدار کرنے جاؤ گے تو تم کیسا پاؤ گے؟ تم ایک ننھے بچے کو کپڑے میں لپٹا ہوا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے. یہ ان کو نشانیاں دی گئیں. پھر آسمان پر ایک ستارہ نمودار ہوتا ہے, اور تاریخ انسانیت بتاتی ہے کہ کبھی کبھی ہزاروں سال بعد کسی بڑے سے بڑے آدمی کی پیدائش ہوتی ہے تو وہ ستارہ نمودار ہوتا ہے. تو وہ مسیح خداوند کی پیدائش پر ستارہ جو کہ ہے نمودار ہوتا ہے, اور مختلف ممالک سے بادشاہوں نے اس ستارے کو دیکھا اور خدا نے ان کے اندر ڈالا کہ تم جا کر اس سے ملاقات کر کے آؤ. تو وہ ستارے کی روشنی میں, ستارے کی رہنمائی میں وہ بیت لحم کی چرنی میں پہنچتے ہیں اور اپنے تحائف جو کہ پیش کرتے ہیں. اور وہ تحائف اپنی جگہ ڈیفرنٹ معنی رکھتے ہیں. اس کو گولڈ پیش کرتے ہیں. گولڈ اس بات کی علامت ہے کہ وہ بادشاہ ہوگا. اس کو لبان پیش کرتے ہیں, اس کو مور پیش کرتے ہیں, جس کا مطلب ہے کہ وہ مصلوب ہوا اور مصلوب کیے جانے کے بعد وہ تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھے گا. یعنی
کہ دنیا جہاں کی مملکتوں نے، بادشاہوں نے اسے تسلیم کیا کہ یہ خدا کی طرف سے نشانی ہے، اور یہ جو چرنی میں پیدا ہوا ہے یہ پوری کائنات کا جو کہ ہے وہ بادشاہ ہوگا۔ تو اس لحاظ سے یہ ایک انفرادی ہے۔ موجودہ زمانے میں کرسمس ایک ایسا ایونٹ ہے جو ہر ملک میں منایا جاتا ہے، چاہے وہ ہمارے مسلم بھائی بہن ہوں، چاہے وہ ہندو ہوں، چاہے وہ سکھ ہوں، چاہے وہ پارسی ہوں، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق نہ رکھتے ہوں، لیکن یہ ایک ایسا ایونٹ ہے کہ جس میں سبھی شامل ہوتے ہیں۔ بالکل ایسا ہی کیا ہی خوبصورت ہے۔ ان دنوں تو ہمارے مولانا حضرات کے بھی پیغامات جو کہ کرسمس کے مذہبی بارے رواداری میں، ہمیں دیکھنے جی میں ہاں، آتی ہے۔ تو یہ ایک مذہبی رواداری کا تہوار ہے، بالکل۔ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ ہمارے ہمسائے، ہمارے دوست مسلم جو کہ ہیں وہ ہمیں وش کرنے کے لیے آتے ہیں، ہمارے گھروں میں کیک لے کر آتے ہیں، ہم ان کے گھروں میں کیک بھیجتے ہیں۔ لہذا یہ اس کو ہم اب کسی جیوگرافیکلی حدود میں نہیں لا سکتے، کسی ایک پیمانے سے نہیں دیکھ سکتے۔ یہ یونیورسل تہوار جو کہ ہو چکا ہے، بالکل ایسا ہی۔ اور ایسے منانے سے اس کی خوشیاں جو کہ دوبالا ہوتی ہیں، اور یہ خوشی امن، اتحاد اور صلح کا پیغام جاتا ہے جب سبھی انسان، چاہے سکولز ہوں، یونیورسٹیز ہوں، کالج میں ہوں، ان دنوں رنگ بکھر جاتے ہیں، وائٹ اور ریڈ رنگ آ جاتے ہیں، سانتا کلاس آ جاتا ہے اور وہ تحائف چینج کرتا ہے۔ اور یہ تہوار جو کہ ہے صرف سیلیبریشن کا نہیں، اس سیلیبریشن کیئرنگ اینڈ شیئرنگ، مل بیٹھنے کا مل نام بیٹھنے ہے، کا یہ ایک دوسرے کے تہوار ہے، دکھ سکھ میں دکھ سکھ بیٹھنے کا اتوار نام ہے، جان پہچان بڑھانے کا نام ہے، تاکہ عام دنوں میں یہ رشتوں کو مضبوط کرنے کا جو بالکل کہ ایسا ہی تہوار ہے۔ ہے۔ امین صاحب آپ بتائیے کہ ڈیکوریشن کس طرح سے ہوتی ہے کرسمس کے حوالے سے؟ ویسے موسٹلی ہم نے دیکھا ہے کرسمس ٹری سجایا جاتا ہے، 2-3 رنگ جو ہے نمایاں ہوتے ہیں کرسمس کی ڈیکوریشن میں، کیا مقصد ہوتا ہے ان کا؟ پہلی تو بیٹا بات یہ ہے کہ ہم اپنے پیارے خداوند یسوع مسیح کے پیدائش کے دن کی خوشی میں آمد یا آنے کے خوشی میں اپنے محلے کو صفائی کرتے ہیں، چرچ کی صفائی کرتے ہیں، اس کو ڈیکوریٹ کرتے ہیں، پھول لگاتے ہیں، وہ ٹری وغیرہ بناتے ہیں، تو پورے محلے کی صفائی ستھرائی کرنا، تاکہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کے آنے کی تیاری میں ہم اپنے گھروں کی جیسے صفائی کرتے ہیں ویسے محلے کی بھی صفائی کرتے ہیں، تاکہ سب مل جل کر اس دن ہنسی خوشی اور پیار محبت سے وہ خداوند یسوع مسیح کا جنم دن منا سکیں۔ صحیح ہو گیا۔ مون صاحب آپ بتائیے کہ کرسمس کے تہوار پہ کرسمس ٹری سجایا جاتا ہے، اس کے علاوہ سینتا کلاس آتے ہیں گفٹس دینے کے لیے، اور جتنی بھی اس کی ڈیکوریشن ہوتی ہے 2 رنگ ہم نے نمایاں دیکھے ہیں، ایک تو ہے سفید، ایک ہے ریڈ، اور اس کے علاوہ سبز بھی ایک نمایاں رنگ ہوتا ہے۔ ان کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ اچھا جی، کرسمس کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو کرسمس کی بنیادی سچائی ہے وہ یہی ہے کہ کلمہ خدا مجسم ہوا ہے، انکارنیٹ ہوا ہے، پرسونیفائی ہوا ہے، اور وہ کلمہ خدا انسان بن کر وہ ہمارے درمیان خیمہ زن ہوا ہے، وہ اس نے ہم میں سکونت پذیر ہوا ہے، اور بنین و انسان کے دکھوں، تکلیفوں، خوشیوں کا اس نے تجربہ کیا ہے۔ لہٰذا بنیادی سچائی جو کہ ہے وہ مسیح خداوند کے پیدائش ہوا ہے۔ ریسٹ آف دا تھنگز جیسے سانتا کلاس ہے، کرسمس ٹری ہے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کرسمس ہے، نہیں، یہ چیزیں جو کہ ہیں، یہ ڈیکوریشن جو کہ ہے، یہ کرسمس کی علامتی ہیں، سائنز اینڈ سمبلز بہت امپورٹنٹ ہیں، جن کی بدولت سے ہم جان سکتے ہیں کہ یہ تہوار کس رنگ کا ہے۔ جیسے عید پر سیویاں بنتی ہیں تو ہم کہتے ہیں جی چھوٹی عید ہے، گوشت بنتا ہے تو ہمارا ذہن میں آ جاتا ہے یہ بڑی عید ہے۔ تو یہ سائنس اینڈ سمبل جو کہ وہ انسانی زندگی میں بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ تو اس تہوار کو مزید سگنیفائی کرنے کے لیے، بیوٹیفائی کرنے کے لیے یہ ڈیکوریشن کی جاتی ہے، صفائیاں کی جاتی ہیں۔ کرسمس کا تہوار منانے سے پہلے پاکمہ کلیسیا ہمیں 4 اطوار دیتی ہے to prepare ourselves، جسمانی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی، کیونکہ ہم 2 سطحوں پر یہ منا رہے ہیں۔ ہمارے جو پہلے 2 اطوار ہوتے ہیں وہ مسیح خداوند کی آمد ثانی جو ابھی ہونی ہے، جو ہمارا ایمان ہے کہ روز محشر کو اس نے آنا ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں، جس میں ہمارا پیغام ہوتا ہے کہ خبردار رہو،
जागते रहो और दुआ करो, क्योंकि हम उस दिन के बारे में नहीं जानते कि वो कब आएगा, लेकिन होगा जरूर। तो उसके लिए इंतजार जो कि है उस हिरनी की तरह करना पड़ता है जो शफाफ पानियों के चश्मों की तलाश में रहती है, गदले पानी की तरफ नहीं जाती। इस इंतजार का ये माना है। तो हम बड़ी खुश असलूबी से उसका इंतजार करते हैं। फिर दूसरे दो जो अतवार हैं वो आमद अव्वल जो आज से 2023 साल पहले बैतलहम की चरनी में हुआ, उसकी यादगार मनाने के लिए, उसकी सालगिरह मनाने के लिए हम अपने आप को भरपूर तौर पर, जिस अंकल जी बता रहे थे, नए कपड़े खरीदते हैं, बच्चों के प्रोग्राम्स होते हैं, गीत संगीत का प्रोग्राम होता है, शायरी होती है, और हमारे मुस्लिम भाई और बहनें इसमें शामिल होते हैं। हमारे स्कूल्स में मैं कई बार समझता हूँ कि हमसे ज़्यादा हमारे मुस्लिम टीचर्स को जो कि वो खुशी होती है, और वो हर काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं, ड्रामे होते हैं, प्रोग्राम्स होते हैं, और उसके पेरेंट्स भी चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो कि इनमें शामिल हों। तो ये हरगिज़ इसका मतलब नहीं है कि किसी को कन्वर्ट करना या कोई तब्दील करना, नो, ये मतलब ये है कि हम रवादारी के साथ इस इवेंट को पूरे जोश के साथ, पूरी शदोमद के साथ जो कि सेलिब्रेट कर सकते। सही हो गया सर, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है। अब मैं चाहती हूँ कि जाते जाते आप हम सबको एक मजहबी रवादारी का कोई पैगाम, क्रिसमस डे के हवाले से कोई पैगाम देना चाहें, कैद आज़म के हवाले से, डे के हवाले से। थैंक यू वेरी मच। मेरा पैगाम यही है कि जिस तरह फरिश्ते ने कहा था कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीन पर नेक इरादे के आदमियों के लिए सलामती और अमन। इस वक्त मौजूदा दौर में कायद ने हम पर बड़ा एहसान किया, उसने मुल्क पाकिस्तान दिया, और मसीह खुदावन का एक बड़ा एहसान है कि उसने बनी नो इंसान को गुनाहों की गुलामी से निकाला। तो मजहबी तौर पर रवादारी की ज़रूरत ये है कि हम एक दूसरे को समझने, एक दूसरे को बर्दाश्त करने की कोशिश करें, एक दूसरे के नुक्ता नज़र को खुश असलूबी से सुने और उसे कबूल करें, और उसके साथ जिससे हम इस दुनिया में अपने मुल्क पाकिस्तान में अमन पैदा कर सकते हैं। और इसी में ही हम जिस तरह उस वक्त स्टार जो कि नमूदार हुआ था, हम सभी क्रिसमस के स्टार्स हैं, तो स्टार का काम है रोशनी देना, और हमें अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए रोशनी के मीनार साबित होने की ज़रूरत है। अमीन साहब, आप कोई पैगाम देना चाहेंगे? हाँ जी, थैंक यू बेटा। हम अपने खुदावंद यीशु मसीह के जन्मदिन की खुशी में अपने बहन भाइयों को ये पैगाम देंगे कि मिलजुल कर रहें, क्योंकि हमारा खुदावंद यीशु मसीह सुलह सलामती फरोतनी का शहजादा है। तो हमें भी आपस में, जैसे उसने हमें सबक दिया है चरनी में पैदा होकर, इसी तरह हम भी आपस में मिलजुल कर रहें, प्यार मोहब्बत से रहें, सुलह सलामती से रहें, और अपने मुल्क के लिए नमूना बन सकें, और अपने बहन भाइयों के साथ मिलकर अपना क्रिसमस सेलिब्रेट कर सकें। हाँ जी, और एक दूसरे को माफ़ करें, जो किसी ने गलती कताई की भी है तो ये माफ़ करने का दिन है। हम लोगों को गले लगाएं, लोगों को माफ़ करें, और लोगों के साथ खुशियाँ बांटें। ये क्रिसमस का मतलब है खुशियाँ बांटना, अमन से रहना, खुशियाँ बांटना, हर वो अच्छा काम करना जो आपके कौम के लिए, आपके मुल्क के लिए फायदेमंद हो। ये क्रिसमस मनाने का दिन है, सुलह सलामती से रहे। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, इफ्तिखार साहब आपका, अमीन साहब आपका। नाज़रीन, आपने हमारे दोनों मुअज़्ज़िज़ मेहमानों से सुना क्रिसमस का जो पैगाम है अमन है, खुशियाँ बांटना है, एक दूसरे के साथ मिल बैठना है, और वही सेम चीज़ जो है आज के दिन कायद डे के हवाले से भी उसका यही पैगाम है। कैद आज़म ने भरपूर जदोजहद की, अपनी पूरी ज़िंदगी में हमें एक मुल्क दिया। तो आज के दिन हमें ये अहद करने की ज़रूरत है कि सब जितनी भी पाकिस्तान में जितनी भी कम्यूनिटीज़ रिहाइश पजीर हैं वो मिल के एक दूसरे के साथ इस मुल्क को, कौम की बका के लिए काम करें, अमन का दर्स दें, मोहब्बत से रहें, तो ही ये मुल्क तरक्की कर सकता है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, मुझे इजाजत दें, अल्लाह हाफिज। कि जब तक हमारे ये अरकान असम्बली किसी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं वो इकट्ठे नहीं होते, तो बड़ी सियासी जमातों ने तो भाई नहीं बनाना, उनके तो अपने वफादात हैं, उनके मामले, वो इस चीज पे आते नहीं है, वो इधर कैसे आएंगे, उनको अपना नुकसान है। अब डर ये होता है कि जनाब जो इमरान खान ने क्यों नहीं बनाया, इमरान खान ने सूबे की तरफ इसलिए नहीं आया, उसे ऐसे खौफ था कि जनाब ये मैं साउथ पंजाब असम्बली बना देता हूँ, लाहौर जो है वो तो सारा चला जाएगा, साउथ पंजाब पंजाब जो है अलग हो जाएगा ना, पंजाब और साउथ पंजाब, तो पंजाब चला जाएगा नून लीग के पास। बिल्कुल,
تو اکثریت ہی ان کی یہاں پی ٹی آئی کی ہونی تھی، تو وہ ان کو فکر پڑ گئی، انہوں نے کہا یار میں تو نہیں بناتا بھائی اس کو، گول کر دیا جائے، مطلب معاملہ گول کر دیا گیا۔ ہارون بھائی مفادات کی بات ہے، مفادات جب تک ختم نہیں ہوں گے ہم اپنے حقوق حاصل نہیں کر سکتے۔ ہم پرامن لوگ ہیں، ہم نے کبھی تشدد کا راستہ اختیار نہیں کیا۔ آج اگر یہاں 4-5 لوگ قربانیاں دیں، دیکھیں مسئلے حل ہوتے ہیں کہ نہیں، لیکن ہماری فطرت میں شامل نہیں ہے۔ ہم پرامن طریقے سے پاکستان کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں، پاکستان کا استحکام چاہتے ہیں، سینٹ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اور پاکستان کے اندر رہ کے اپنا حق مانگ رہے ہیں۔ اس زاویے سے تو پھر کبھی بھی صبح جو پنجاب جو ہے وہ کبھی بھی نہیں بنتا سر، لیکن یہ ہے نا، ہم ملک کے خلاف نہیں جاتے، ہم کہتے ہیں کہ ملک میں عدم استحکام نہ ہو، ملک میں استحکام، پہلے ہم معاشی طور پہ برباد ہوئے پڑے ہیں، اگر یہاں ہم عدم استحکام پیدا کریں گے تو پھر ہمارے لیے مشکلات پیدا ہوگی نا، ہم یہ سوچتے ہیں جی، اس لیے ہم چاہتے ہیں لیکن ہمارے سیاستدان اس چیز کو نہیں سوچتے، ہماری شرافت سے فائدہ نہ اٹھائے۔ کیا کہیں گے ہارون بھائی، حکومتیں آئیں، ہمیں ساؤتھ پنجاب کا ایک انہوں نے خواب دکھایا، خود سے خواب دکھانے کے بعد خود ہی آپس میں اتفاق نہیں کر پا رہے۔ اگر ہماری جتنی سیاسی قائدین یا پارٹیز ہیں اگر وہ آپس میں اتفاق کر لیں تو اس پہ کوئی ایشو نہیں ہے۔ دیکھنے میں آیا کہ اگر انہوں نے اپنے کسی بھی خواہ پارٹی نے